بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ درود ایک مرتبہ پڑھنے سے آپ کے دل کو سکون ملے گا. درود پاک ہے بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. صدق الله العظيم. اس درود شریف کو ایک مرتبہ صبح ایک مرتبہ شام کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں سکون پیدا کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان المبارک میں درود پاک کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.